कैसा होगा अगर एक शख्स 100 बच्चों के कत्ल का एतराफ़ करे और पुलिस उसे पागल समझकर छोड़ दे। एक मिनट, आपने 200 बच्चे क्यों नहीं कत्ल किए? 100 क्यों? इंतकामन कर रहे थे ना आप? इंतकामन कर रहे थे। मेरे पास आज भी इतने पैसे थे कि मैं ये सिलसिला जारी रख सकता था। ये कहानी आपके दिल और दिमाग को सुन कर देने के लिए काफ़ी है। अब जो जितने मारे हैं उनमें से 3-4 बच्चे घरों को वापस आ गए, फिर आपका सारा ये कोई नहीं आएगा। किस तरह आप कहते हैं कोई नहीं आएगा? शाहीन साहब किस तरह का? अगर आप एक हसास दिल के मालिक हैं तो इस वीडियो को यहाँ ही छोड़ दें, वरना चलें मेरे साथ उस खौफनाक सच की तरफ। 9 अक्टूबर 2001, मकाम कोट लखपत जेल, वक्त सुबह 5 बजे। रोज की तरह एक गार्ड कैदियों को उठाने के लिए जेल का चक्कर लगा रहा था। उसकी चाबियों की आवाज़ कुछ ज़्यादा ही बुलंद लग रही थी। जब वो जेल के ब्लॉक 7 के एक सेल के पास पहुंचा, उसने देखा कि एक कैदी फर्श पर पड़ा है, बिल्कुल बेहिसो हरकत। उसने फौरन दरवाज़ा खोला, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। कैदी कई घंटों पहले मर चुका था। लेकिन ये कैदी कोई आम मुजरिम नहीं था। ये वो नाम था जिसने लाहौर के दिल में खौफ का जहर उतार दिया था। ये था जावेद इकबाल, 100 बच्चों का कातिल। उसकी मौत एक राज थी, लेकिन उसकी जिंदगी उससे भी बड़ा एक भयानक राज थी। उसकी कहानी उसकी मौत से 2 साल पहले 1999 में शुरू हुई, जब लाहौर की पुलिस को एक ख़त मिला। एक ऐसा ख़त जो अगर मैं या आप पढ़ लेते तो शायद हमारे दिल वहाँ ही रुक जाते, मगर अफसोस कि इसको पढ़ने वाली हमारी पुलिस फोर्स थी। इसका मजमून इतना खौफनाक था कि यकीन करना मुश्किल था। ये एक कातिल का एतराफ़ नामा था। खुदा के फजल से मैंने अपना मिशन मुकम्मल कर दिया है और मैंने 100 बच्चों को कत्ल कर दिया है। मैंने अहद किया था कि मैं 100 माओं को रुलाऊंगा। मैंने उनके गुनाहों को अगली दुनिया में कफन के बगैर भेज दिया है। और इससे भी भयानक बात, इस खत में जावेद इकबाल की दरिंदगी की हर भयानक तफसील मौजूद थी। मकतूलीन के नाम, उनकी उम्रें, चेहरों के नक्श, कपड़ों और जूतों की तफसील, यहाँ तक कि तेज़ाब में एक जिस्म को घुलने में कितना वक्त और कितनी लागत आई। और आखिर में उसने अपने घर का एड्रेस भी लिखा था, 16B रावी रोड, लाहौर का टेरर हाउस। पुलिस के डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट तारिक कुछ अफसरान के साथ वहां पहुंचे। उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया तो एक 38 साल के शख्स ने दरवाज़ा खोला, जावेद इकबाल। पुलिस ने उससे ख़त के बारे में पूछा तो जावेद मुश्तइल हो गया। उसने फ़ौरन एक बंदूक पकड़ी और कहा कि अगर पुलिस वहाँ से नहीं गई तो खुदकुशी कर लेगा। और फिर वो हुआ जिसकी कोई तवक्को नहीं कर सकता था। पुलिस वापस चली गई। यस, आपने सही सुना। ना उन्होंने उसे मज़ीद सवाल किए, ना उसे बंदूक छीनी, और यहाँ तक कि घर के अंदर कदम भी नहीं रखा। उन्होंने बस ये मान लिया कि ये आदमी 100 बच्चों का कातिल नहीं हो सकता, ये तो कोई पागल लगता है। पुलिस एक ऐसे घर के दरवाजे से लौट आई जहाँ इंसानी लाशें तेज़ाब में पिघल रही थीं। जावेद अपने कारनामे को दुनिया के सामने लाना चाहता था, मगर पुलिस तो उसको पागल समझ रही थी, तो उसने अपनी हिकमत अमली तब्दील की। 22 नवंबर 1999 रोज़नामा जंग के दफ्तर में एक पैकेट पहुंचा जिस पर चीफ क्राइम रिपोर्टर जमाल चिश्ती का नाम लिखा था। उस पैकेट को खोलने के बाद जंग अखबार का पूरा दफ्तर सन्नाटे में आ गया। उसमें था एक ख़त, कई तस्वीरें और 32 सफ़हात की एक डायरी थी। ये 100 कत्ल का मुकम्मल एतराफ़ था। मेरा पहला शिकार फैसलाबाद का एक 14 साल का लड़का था। मैंने उसे नींद की गोलियां ऑरेंज जूस में मिलाकर दी। जब वो सो गया, मैंने उसके मुंह पर गैस मास्क लगाया और सायानाइड दिया। वो 10 सेकंड में मर गया। मैंने उसकी लाश को तेज़ाब के ड्रम में डाल दिया और वो एक रात में ही घुल गई। मैं जावेद इकबाल हूँ। पहल तो जमाल चिश्ती को भी ये किसी पागल का मजाक लगा, लेकिन उनकी सहाफ़ियाना हिस्स उन्हें कुछ और ही कह रही थी। वो फ़ौरन अपने साथी के साथ जावेद इकबाल के दिए गए पते पर पहुंचे, 16B रावी रोड। एक ऐसा घर जो बाहर से ही खौफनाक लग रहा था। घर बाहर से लॉक था तो वो दीवार फलांग कर अंदर गए। अंदर का मंजर लफ्ज़ों में बयान करना नामुमकिन है। वहाँ बच्चों के कपड़ों और जूतों के ढेर थे, नींद की गोलियों के पत्ते,
کھیل کود کا سامان اور گھر میں پھیلی ایک عجیب ناگوار بو، اور پھر انہیں وہ چیز نظر آئی جس نے ان کی روح قبض کر لی، نیلے پلاسٹک کے 2 بڑے ڈرم۔ میں نے جب ڈرم کھولا تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے میری کیا حالت ہوئی۔ اس میں لوتھڑے تھے اور ایسڈ سے میرے ہاتھ جل گئے۔ تو وہ سارا کچھ جو جاوید اقبال نے کہا، سارا کرائم سین اسی طرح تھا۔ اسی لمحے جاوید چشتی نے وہ قدم اٹھایا جو پولیس نے نہیں اٹھایا تھا۔ انہوں نے ثبوت دنیا کے سامنے لانے کا فیصلہ کیا، اور یہ خبر پورے ملک میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ 100 بچوں کے قتل کا دعویٰ۔ لاہور میں ایک کوہرام مچ گیا۔ ہزاروں گمشدہ بچوں کے والدین ان کی تصویریں لیے پولیس اسٹیشنز کی طرف بھاگ پڑے۔ پورا لاہور آہوں اور سسکیوں سے گونج اٹھا۔ درندے جاوید اقبال کا خواب پورا ہو چکا تھا۔ اس نے 100 ماؤں کو رونے پر مجبور کر دیا تھا۔ ایک صحافی کی بدولت اب پولیس کے پاس سب کچھ تھا: اعتراف جرم، قتل کی تفصیلی داستان، جرم کا منظر اور لاشیں۔ لیکن اس سب کے پیچھے موجود ماسٹر مائنڈ، بے رحم قاتل جاوید اقبال نہیں تھا۔ وہ فرار ہو چکا تھا۔ اور پھر شروع ہوئی پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی تلاش۔ 29 دسمبر 1999 پولیس تو اس تک نہ پہنچ سکی، لیکن شاید وہ خود اس بھاگ دوڑ سے تھک چکا تھا۔ اس بار بھی اس نے پولیس پر اعتبار نہیں کیا۔ 100 بچوں کا قاتل خود چل کر روزنامہ جنگ کے دفتر میں داخل ہوا۔ وہاں کے عملے سے اس نے کہا، میں جاوید اقبال ہوں، 100 بچوں کا قاتل۔ ایک منٹ، آپ نے 200 بچے کیوں نہیں قتل کیے؟ 100 کیوں؟ انتقام کر رہے تھے نا آپ، انتقام کر رہے تھے۔ میرے پاس آج بھی اتنے پیسے تھے کہ میں یہ سلسلہ جاری رکھ سکتا ہوں۔ کتنے پیسے؟ اگر کل کو آپ جو جتنے مارے ہیں ان میں سے 3-4 بچے گھروں کو واپس آ گئے، پھر آپ کا سارا یہ کوئی نہیں آئے گا۔ کس طرح آپ کہتے ہیں کوئی نہیں آئے گا؟ شاہین صاحب کس طرح؟ لوگ حیران تھے۔ وہ اتنے مضبوط اعصاب کا مالک تھا کہ اگلے 1 گھنٹے تک صحافیوں کو بتاتا رہا کہ اس نے قتل کیسے کیے۔ اخبار نے فوراً پولیس کو انفارم کیا۔ جلد ہی پولیس نے عمارت کو گھیر لیا اور پاکستان کی تاریخ کا شفاف ترین سیریل کلر جاوید اقبال گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتاری کے بعد سب کے ذہن میں ایک ہی سوال تھا: آخر ایک انسان اتنا بڑا درندہ کیسے بن سکتا ہے؟ جواب اس کے ماضی میں چھپا تھا۔ تفتیش میں پتہ چلا کہ وہ ایک امیر خاندان کا بگڑا ہوا بیٹا تھا جو بچپن سے ہی تشدد پسند اور نفسیاتی مسائل کا شکار تھا۔ وہ شادی شدہ اور بال بچوں والا بھی تھا، لیکن کوئی چیز اس کے اندر کے شیطانی روح کو نہ روک سکی۔ اس نے بچوں کو بہلانے کے لیے ویڈیو گیم کی دکان کھولی۔ وہ گھر سے بھاگے ہوئے لڑکوں کو ملازم رکھتا اور ان پر چوری کا الزام لگا کر انہیں جنسی تشدد کا نشانہ بناتا۔ جب بات پھیلنے لگی اور اس کی بیوی اور خاندان نے اسے چھوڑ دیا تو وہ اور بھی بے لگام ہو گیا۔ والد کی موت کے بعد ملی 30 لاکھ روپے کی وراثت نے اسے پوری طرح آزاد کر دیا۔ اب اس کا ٹارگٹ گھر سے بھاگے ہوئے وہ لڑکے تھے جو لاہور کی سڑکوں اور داتا دربار پر لنگر کی تلاش میں پھرتے تھے۔ لیکن پھر کچھ ایسا ہوا جس نے اسے ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ ایک لڑکے نے خود کو بچانے کے لیے جاوید پر حملہ کر کے اسے شدید زخمی کر دیا۔ وہ مرتے مرتے بچا۔ اس مشکل وقت میں صرف اس کی ماں اس کے ساتھ تھی۔ وہ اپنے بیٹے کی اس حالت پر روتی رہتی تھی اور اسی غم میں ایک دن وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ اور یہ ہی وہ لمحہ تھا جب جاوید اقبال ایک درندہ بن گیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی 100 ماؤں کو ویسے ہی رلائے گا جیسے اس کی ماں روئی تھی۔ صرف 147 دنوں میں اس نے 100 بچوں کو مار کر تیزاب میں پگھلا دیا۔ 16 مارچ 2000 عدالت نے فیصلہ سنایا جو تاریخ میں یاد رکھا جائے گا۔ As he has committed the murder of 100 children, and the court has recommended that execution should take place in the presence of legal heirs of the deceased as provided under Section 302 APPC. After that, his dead body should be cut into 100 pieces and the same should be put in a drum containing the acid which has been the formula which has been described by him in his death. لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ ہیومن رائٹس کمیشن کے تحت اس کی سزا تبدیل کر دی گئی اور پھر جاوید نے ایک ایسی چال چلی کہ سب حیران رہ گئے۔ اس نے عدالت میں کہا کہ ساری کہانی فرضی تھی جو اس نے بے گھر بچوں کے حالات پر توجہ دلانے کے لیے بنائی تھی۔ کیس عدالت کے چکر کاٹ رہا تھا کہ ایک دن وہ خبر آئی جس نے سب کچھ بدل دیا۔ جاوید اقبال اپنے سیل میں مردہ پایا گیا۔ اس نے اپنے ساتھی کے ساتھ زہر کھا کر خودکشی کر لی تھی۔ اس کے خاندان نے اس کی لاش لینے سے بھی انکار کر دیا۔ آج 2025 میں اس کیس کو 25 سال گزر چکے ہیں
جاوید اقبال چلا گیا لیکن اپنے پیچھے بہت سے زخم چھوڑ گیا، لیکن سب سے بڑا زخم تو انسانیت کے چہرے پر ہے کہ لاہور جیسے بڑے شہر میں اتنے سارے بچے لاپتہ ہوتے رہے اور کسی نے توجہ نہیں دی۔ شاید ان غریب بے سہارا بچوں کی زندگیاں اتنی ہی بے قیمت تھیں۔ اگر آپ کو یہ سٹوری پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔